الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة یہ آیت کریمہ ہے بلکہ آیت کریمہ کا ایک حصہ ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے خطاب یہودیوں سے کیا اور ان کو یہ بتایا ہے کہ پھر تمہارے دل سخت ہو گئے ثم قست قلوبهم من بعد ذلك اس کے بعد یعنی معجزات کو دیکھنے کے بعد اللہ کی عجیب عجیب نشانیوں کو دیکھنے کے بعد حیرت انگیز اللہ تعالیٰ کے کرشموں کو دیکھنے کے بعد تمہارے دل سخت ہو گئے ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة اور وہ دل پتھر کی طرح ہو گئے او اشد قسوة یا اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے یہ خطاب جیسے کہ میں عرض کیا یہودیوں سے لیکن اللہ تعالیٰ کا اصول یہ ہے کہ بات عام رہتی ہے اگرچہ اس کا مورد خاص ہو حضرات علماء کرام نے اصول تفسیر پر جو کتابیں لکھی ان کے اندر ایک اصول قرآن مجید اور تفسیر کا یہ بھی بتایا ہے کہ بعض آیتیں خاص لوگوں کے بارے میں نازل ہوتی ہیں کسی خاص شخص کے بارے میں نازل ہوتی ہیں کسی خاص طبقے کے بارے میں نازل ہوتی ہیں لیکن اس کا مفہوم بہت عام ہوتا ہے یعنی وہ آیت ہر اس آدمی پر فٹ ہوتی ہے جس کے اندر وہ بیماری ہوتی ہے مثلاً کوئی آیت نازل ہوئی ابو جہل کے بارے میں اور بتایا اللہ نے کہ اس کے اندر یہ بیماری ہے یہ خباثت ہے تو اگرچہ وہ آیت نازل ہو رہی ہے ابو جہل کے بارے میں لیکن وہ اپنے مفہوم کے اعتبار سے ان تمام لوگوں پر منطبق ہوتی ہے جس کے اندر وہ بیماری موجود ہے اسی طریقے پر یہ آیت اگرچہ کہ یہودیوں کے بارے میں نازل ہوئی لیکن جو بیماری ان کی اللہ نے بتائی ہے وہ بیماری اگر ہمارے اندر ہے تو اس آیت کا مصداق ہم بھی ہیں اس کے اندر جو روگ اور جو بیماری ان کی بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے دل سخت ہو گئے تھے معجزات کو دیکھنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبر سے سابقے کے بعد ان کے ہاتھوں حیرت انگیز چیزوں کو دیکھنے کے بعد ان کے دلوں کے اندر کوئی
قبولیت کا جذبہ نہیں پیدا ہوا، ماننے اور عمل کرنے کی کوئی آرزو نہیں پیدا ہوئی، بلکہ اس کے بجائے انکار، اللہ کی باتوں کو ماننے سے انکار، پیغمبر کی باتوں کو ماننے سے انکار، اللہ کے احکام پر چلنے سے دوری اور بعد، یہ بات تھی جو ان کے اندر تھی بطور بیماری۔ اللہ نے اس بیماری کا ذکر کر کے ان سے خطاب کیا، اگر وہ بیماری ہمارے اندر موجود ہے تو ہم بھی اس کے مصداق۔ آج ہم لوگ سوچیں اور غور کریں کہ ہمارے دلوں کا کیا حال۔ سب سے بڑا جو روگ ہے، جو بیماری ہے، جو آدمی کو ایمان قبول کرنے سے بھی مانے بنتا ہے، جو آدمی کو دین پر چلنے سے بھی مانے بنتا ہے، نیکی کے قبول کرنے سے مانے بنتا ہے، طاعتوں پر چلنے سے مانے بنتا ہے، وہ یہی ہے جس کا نام ہے قساوت قلب، دل کا سخت ہو جانا۔ جب آدمی کا دل سخت ہو جاتا ہے تو اس کے اندر کوئی چیز اثر نہیں کرتی، قرآن پڑھو تو بھی اثر نہیں، حدیث بولو تو بھی اثر نہیں، معجزہ دکھاؤ تو بھی اثر نہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب بھیجتے تو اس کا بھی کوئی اثر نہیں۔ اس وقت جو صورتحال چل رہی تھی، ابھی تو نظر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کی بارش ہو رہی ہے، لیکن کئی دنوں سے، بلکہ کئی مہینوں سے لوگ پریشان، پانی نہیں ہے، پانی کی قیمت میں انتہا درجے کا اضافہ ہو گیا ہے۔ بعض علاقوں کے بارے میں خبر ملی کہ ان علاقوں کے اندر ایک ایک ٹینکر کی قیمت 10,000 روپے ہو گئی، لیکن اس کے باوجود دلوں کی سختی کا یہ عالم ہے کہ اس صورتحال کو دیکھ کر بھی آدمی کا دل نہیں پسیج رہا ہے، رونا نہیں آ رہا ہے، گڑگڑاہٹ نہیں پیدا ہو رہی، رجوع اللہ نہیں ہو رہا ہے، اللہ کی جناب میں توبہ کرنے کے لیے کوئی دل آمادہ نہیں، نمازیوں میں کوئی اضافہ نہیں ہوا، تلاوت کرنے میں کوئی اضافہ نہیں ہوا، اذکار کرنے والوں کا کوئی اضافہ نہیں ہوا، گناہ چھوڑنے والے اپنے گناہوں، گناہ کرنے والے اپنے گناہوں میں مبتلا ہیں، چھوڑنے والے دکھائی نہیں دیتے، آنکھوں کا زنا ہو، زبان کی گندگی ہو، کانوں اور ہاتھوں اور پیروں کی بہت ساری بے وقوفیاں ہوں، وہ برابر جاری ہیں، ان کے اندر کوئی کمی نہیں۔ اس لیے میں نے کہا اللہ کا عذاب بھی دیکھتے ہیں تو بھی دل کی سختی اس کے اندر کوئی اثر نہیں کرتی۔ اللہ نے اس کے لیے کہا ثم قست قلوبکم، تمہارے دل تو سخت ہو گئے۔ علامہ ابن حجر مکی ایک بہت بڑے عالم گزرے، ایک علامہ ابن حجر عسقلانی ہے، وہ ان سے بہت بڑے ہیں اور ان سے بہت متقدم ہیں، ایک ان کے بعد کے ہیں، علامہ ابن حجر مکی، ہمارے ہندوستان کے جو بادشاہ ہیں بابر، وہ ان کے ہم عصر تھے، انہی کے دور کے ہیں۔ اسے کہ انہوں نے اپنی بعض کتابوں کے اندر یہ لکھا ہے کہ مجھے بادشاہ ہند بابر نے حکم دیا کہ یہ کتاب لکھوں، اس لیے میں کتاب لکھ رہا ہوں۔ انہوں نے بعض کتابوں میں اس کی تصریح کی، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ ان کے ہم عصر تھے، بہت بڑے عالم تھے، محدث تھے، فقیہ تھے۔ ان کی ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے کبائر کے بارے میں، یعنی گناہ کبیرہ کیا کیا ہیں، کافی لمبی چوڑی کتاب انہوں نے اس سلسلے میں لکھی ہے۔ اس کتاب کے اندر انہوں نے
جو گناہ گنائے ہیں کبیرہ گناہ، نمبر وار گناتے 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 ایک گناہ انہوں نے قساوت قلب کا بھی ذکر کیا، یعنی دل کا سخت ہو جانا یہ بھی گناہ کبیرہ ہے۔ جب میں نے اس کو پڑھا تو مجھے ایک طالب علمانہ اشکال پیدا ہوا، اشکال یہ پیدا ہوا کہ قساوت قلب یعنی دل کا سخت ہو جانا یہ تو اختیاری چیز نہیں ہے، اور جو چیز اختیاری نہ ہو اس کے اوپر یہ حکم لگانا کہ یہ گناہ ہے، اور پھر یہ حکم لگانا کہ یہ گناہ کبیرہ بھی ہے، یہ بات معقول نظر نہیں آتی۔ اس لیے کہ گناہ جو ہوتا ہے وہ اختیاری ہوتا ہے، آپ آنکھوں کو اٹھا کر کچھ دیکھیں غلط، گناہ ہوگا، ہاتھوں سے اپنے اختیار سے کچھ گناہ کریں تو وہ گناہ ہوگا، لیکن قساوت قلبی دل کا سخت ہو جانا یہ تو اختیار میں نہیں ہے۔ جب اختیار میں نہیں ہے تو علامہ ابن حجر مکی نے اسے گناہوں میں کیوں شمار کیا؟ ایک طالب علمانہ شبہ ہوا اور معن اللہ نے اس کا جواب بھی عطا فرمایا، جواب اس کا یہ ہے کہ ہاں قساوت قلب تو اختیار میں نہیں ہے لیکن قساوت قلب کے اسباب اختیاری، قساوت قلب تو اختیاری نہیں ہے لیکن قساوت قلب پیدا ہونے کے جو اسباب ہیں وہ اسباب تو اختیاری، اس لیے بات درست ہے کہ قساوت قلب گناہ ہے اور گناہ کبیرہ ہے، اور جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ اس سے تو بے شمار گناہ لازم آتے ہیں، اس لیے کہ دل سخت ہو جاتا ہے تو اس کے اندر کوئی اچھی چیز گھستی نہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو جو علم اور ہدایت عطا کر کے بھیجا ہے، علم اور ہدایت کے ساتھ جو مجھ کو دنیا میں بھیجا ہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ بہت بارش ہو رہی ہو، کم اصلی غیث کثیر، بہت خوب بارش برس رہی ہے۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں جو اللہ نے مجھ کو ہدایت دیا اور اللہ نے مجھ کو جو علم عطا کیا، اس علم اور ہدایت کی مثال ایسی ہے جیسے کہ بہت بارش ہو رہی ہو، وافر مقدار میں بارش ہو رہی ہو۔ پھر فرمایا کہ بارش تین طرح کی زمینوں پر پڑتی ہے، ایک وہ زمین ہے جو نرم ہے گداز ہے، اور نرم گداز زمین پر اس کے پڑنے کا اثر یہ ہوئے کہ زمین اس کو قبول کر لیتی، وہ بارش برسی اور زمین کے اندر پانی گھس گیا، زمین نے پانی کو جذب کر لیا، اور پھر اس کے بعد پھول اور مختلف قسم کے اناج اور غلے جات پیدا ہونے لگے۔ دنیا میں نظارہ ہے، بارشیں ہوتی ہیں، کھیتوں پر برستی ہیں، اور پھر اس کے بعد اناج پیدا ہوتا ہے، غلہ پیدا ہوتا ہے، ترکاریاں پیدا ہوتی ہیں، پھل پھلاریاں پیدا ہوتی ہیں، بہت ساری نعمتیں اللہ زمین سے اس کی وجہ سے نکالتے ہیں۔ یہ تو ایسی زمین، فرمایا کہ دوسری زمین وہ جو پتھریلی قسم کی زمین ہے جس کے اندر پانی گھستا نہیں لیکن اس زمین پر پانی ٹھہر جاتا ہے، کہیں کہیں گڑے سے بن جاتے ہیں اور پانی روک لیتا ہے وہ گڑا، بارش ہونے کے بعد پانی وہاں جمع ہو کے رہتا ہے، جیسے آپ دیکھتے ہیں چشموں میں جمع ہے، ندیوں میں جمع ہے، مختلف اس طرح کی جگہوں پر پانی جمع ہو کے رہتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پانی اندر تو نہیں جاتا لیکن جمع رہتا ہے، جس کی وجہ سے لوگ وہاں جاتے ہیں اور پانی پیتے ہیں، اپنے جانوروں کو پلاتے ہیں، اپنی کھیتیوں کو ڈالتے ہیں،
اور مختلف ضرورت کے کام اس سے انجام دیتے ہیں. تیسری زمین وہ جو چٹیل زمین ہے جس کے اوپر پانی پڑتا ہے، نہ اندر جذب ہوتا ہے نہ وہاں ٹھہرتا ہے، بلکہ پانی پڑ پڑ کر نیچے چلے جاتا ہے. بارش ہو رہی ہے، اندر جانے کا کیا سوال، وہ تو پڑتے ہی نیچے چلا جاتا ہے، پڑتے ہی نیچے چلا جاتا ہے. ظاہر بات ہے کہ جہاں ایسی زمین ہو وہاں پانی ٹھہرتا بھی نہیں، اندر بھی نہیں جاتا، اس لیے پانی روکنے کا بھی سوال نہیں. اور وہاں سے کچھ اناج و غلہ وغیرہ وغیرہ نعمتوں کے پیدا ہونے کا بھی سوال نہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تین زمینوں کا ذکر کیا اور بتایا کہ میں جو ہدایت لے کر آیا ہوں وہ ایسے بارش کی طرح ہے جو آسمان سے کثیر مقدار کے اندر برستا ہے. یہ بارش تو سب پہ برابر برستا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس زمین پہ مجھ کو برسنا ہے، اس زمین پہ نہیں برسنا ہے، یہ زمین اندر مجھے جذب کرتی ہے اس لیے مجھے یہاں برسنا چاہیے، یہ پتھریلی زمین ہے یہاں مجھے نہیں برسنا چاہیے، یہ چٹیل میدان ہے اس کے اوپر مجھے نہیں برسنا چاہیے. نہیں، بارش آتی ہے تو سب جگہ پر برابر آتی ہے، لیکن یہ زمین کی خاصیتیں اور زمین کی صلاحیتیں اور زمین کی استعدادیں ہیں کہ اس کی وجہ سے کوئی زمین تو پانی کو اپنے اندر جذب کر کے اس کے اندر سے اناج و غلہ اور پھل اور مختلف قسم کی چیزیں اگاتی ہے، کوئی زمین ایسی اپنی خاصیت کی وجہ سے پانی کو اپنے اندر روک کے رکھ لیتی ہے، اور کوئی زمین ایسی ہے جو پانی کو روکتی بھی نہیں اور اندر جذب بھی نہیں کرتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتانا چاہتے ہیں اسی طرح جو پیغام میں لے کے آیا ہدایت کا، علم کا، یہ بھی ایک بارش ہے، اور یہ جب برستی ہے لوگوں پر، ان کے دلوں پر، تو ان کے دل بھی تین طرح کے ہوتے ہیں. ایک وہ دل ہے کہ ہدایت اندر جاتی ہے، جذب ہو جاتی ہے، علم اندر آتا ہے، اندر جذب ہو جاتا ہے، اور پھر اس سے بہت ساری چیزیں نکلتی ہیں. اندر جذب ہونے کے بعد، ہدایت کے جذب ہونے کے بعد، علم کے اندر جانے کے بعد، وہ علم اور ہدایت جو اندر گھس گئی وہ بڑے شاندار نتائج پیدا کرتی ہے. کیا نتائج؟ بڑے اچھے اخلاق پیدا ہو جاتے ہیں، ایمان تر و تازہ ہو جاتا ہے، یقین بڑھتا چلا جاتا ہے، نیکیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، نیکیوں پر چلنے کا جذبہ بیدار ہو جاتا ہے، اور اچھی اچھی باتیں اس سے سرزد ہونے لگتی ہیں، علم کے نئے نئے پہلو اس کے سامنے آنے لگتے ہیں. یا اور اسی طرح ہدایت اندر جانے کے بعد اس کے اندر تقویٰ، اس کے اندر طہارت، اس کے اندر انابت، اس کے اندر خشوع، اس کے اندر اللہ سے تعلق، اس کے اندر اللہ تعالیٰ کا عشق، اللہ کی محبت، نیکیوں میں اضافہ، یہ سب کچھ پیدا ہو جاتا ہے اس لیے کہ اندر جذب ہو گیا. جذب ہونے کے بعد جیسے زمین کے اندر سے اناج پیدا ہوتا ہے، غلہ پیدا ہوتا ہے، پھل پھلاریاں پیدا ہوتی ہیں، ترکاریاں پیدا ہوتی ہیں، اسی طریقے پر اس دل کے اندر بھی یہ سب باتیں پیدا ہوتی ہیں. اور دوسری زمین وہ ہے کہ بارش آئی، اس نے اپنے اندر رکھ لیا، اس کو اندر نہیں گیا. وہ یہ ان لوگوں کی مثال ہے جن کے دلوں میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ علم کو لے سکتے ہیں، لیکن اس علم کو اندر جانے کے بعد پھل پھلاریاں اگانے کی صلاحیت نہیں. بس وہ اپنے پاس علم رکھے ہوئے ہیں، علم پر کچھ عمل کر لے رہے ہیں، لیکن ان کے اندر وہ صفات اور وہ خوبیاں، وہ کمالات نہیں پیدا ہو رہے، اس لیے کہ ان کے اندر تھوڑی سی سختی ہے،
پتھریلی ہے نا زمین، پتھریلی زمین میں پانی رک گیا لیکن اندر نہیں گیا، گڑا ہے وہ، اس کے اندر جا کر پانی رک تو گیا لیکن اندر جانے کی صلاحیت نہیں، اس لیے اس کے اندر نہ جانے کی وجہ سے وہ چیز نہیں پیدا ہوگی جو وہاں پیدا ہوگی. ہاں پانی ہے اس کے پاس، علم ہے، ہدایت کی باتیں ہیں، کوئی جائے تو وہ پڑھا بھی دیتا ہے، اس لیے کہ اس کے پاس علم کی روشنی ہے، علم کا چشمہ ہے، دوسروں کو پڑھا رہا ہے، دوسروں کو لکھا رہا ہے، دوسروں کو سمجھا رہا ہے، ہدایت کی باتیں بتا رہا ہے، لیکن صرف وہ اوپر اوپر سے بتا رہا ہے، صرف پانی کا گلاس بھر بھر کے دے رہا ہے لیکن خود اس کے اندر وہ چیز اس لیے نہیں پیدا ہو رہی ہے کہ دل کے اندر سختی موجود ہے. اللہ کے نبی نے تیسری قسم کی زمین کا ذکر کیا، وہ چٹیل جس کے اندر کچھ گھستا بھی نہیں اور رکتا بھی نہیں، نہ گھستا ہے نہ رکتا ہے، یہ وہ زمین ہے جس کے اندر سختی ہی سختی، سختی ہی سختی، کچھ قبول نہیں کرتا، اندر جانا تو بہت دور کی بات، وہاں رکتا بھی نہیں. آپ دیکھو اب زمین پر پانی برسے تو کئی جگہ پہ آپ دیکھتے ہیں گڑے ہیں، گڑوں میں تھوڑا پانی رک گیا ہے، بہت سا حصہ وہ ہے پانی آیا اور ادھر ادھر نکل گیا ہے، وہاں کچھ اگتا بھی نہیں ہے، رکتا بھی نہیں. اس طرح دلوں کی تین قسمیں ہیں، دل اگر نرم ہو، گداز ہو، اندر یہ علم جائے گا، قرآن کا علم، حدیث کا علم، اللہ کے نبی کی باتوں کا علم، اور پھر اس کے ذریعے سے تقویٰ، طہارت، نیکی، نیکی کا جذبہ، یہ سب پیدا ہوگا. اگر ایسا نہیں ہے یہ چیزیں نہیں پیدا ہوتی. معلوم ہوا کہ دل کی سختی کو دور کرنا بہت ضروری ہے. آج ہم سب لوگوں کی سب سے بڑی بیماری ہے دلوں کے اندر کی سختی کی وجہ سے. قرآن اس کے سامنے پڑھو دل میں گھستا ہی نہیں، حدیث اس کے سامنے بیان کرو دل کے اندر گھستی ہی نہیں، کسی بھی قسم کی کوئی بات بیان کی جائے علم کی اور ہدایت کی تو اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. ہم سب یہاں جو بیٹھے ہیں غور کر لیں، کہ ہم لوگوں کا حال کیا ہے، رونا بھی نہیں آتا دل کی سختی کی وجہ سے، عذاب جیسی کیفیتیں نظر آئیں لیکن دل کے اندر احساس نہیں پیدا ہوتا، گناہ پر گناہ، گناہ پر گناہ کرتے چلے جاتے ہیں، نیکی کرنے کا کوئی جذبہ نہیں. یہ سب وہ باتیں ہیں جو دل کی سختی کے اثرات ہیں. اس لیے اپنے دل کے اندر کی سختی کو دور کرنا یہ انتہائی ضروری ہے. علماء کہتے ہیں کہ اس کی مثال ایسی ہے جیسے اگر کوئی کسان اپنی زمین میں کچھ بونا چاہتا ہے تو سب سے پہلے ہل چلاتا ہے، ہل چلا کر زمین کو نرم و گداز کرتا ہے، پھر اس میں پانی ڈالتا ہے اور پانی ڈالنے کی وجہ سے اس کے اندر اور نرمی آ جاتی ہے اور پھر پانی اندر گھستا ہے اور پھر اس کے بعد اس پر بیج ڈالا جاتا ہے، جب بیج ڈالا جاتا تو بیج اندر گھستا ہے، اب پھر اس کے بعد دیکھو نتیجہ کیا اچھا نکلتا ہے کہ وہ بیج اندر جانے کے بعد کومپل کی شکل میں نکلے گا اور پھر اس کے بعد وہ بڑھتے بڑھتے ایک درخت کی شکل میں لے لے گا یا کھیتیوں کی شکل میں آ جائے گا. یہ سب اس لیے ہے کہ زمین نرم ہے، گداز، اور اگر زمین کو نرم کیے بغیر کوئی آدمی اس کے اوپر ڈال دے ایسے ہی، مثلا یہاں پر لا کے ڈال دے
اس فرش کے اوپر قیامت تک بھی ایک بیج نہ اندر جائے گا نہ اس سے کوئی چیز پیدا ہو. کوئی اس روڈ پہ ڈال دے, ظاہر بات ہے کبھی اس سے کوئی چیز نہیں پیدا ہو. وجہ ہے کہ زمینیں سخت ہیں, زمین کی سختی جب تک باقی ہے زمین کے اندر بیج نہیں جاتا اور اس سے کوئی پھل نہیں پیدا ہوتا. اسی طریقے پر دلوں کو نرم کرنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن پڑھنے کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے, حدیث کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے, دین کی کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا ہے, اللہ کے نام کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے. اللہ نے مومنوں کی صفت میں قرآن میں بیان کیا انما المؤمنون الذین, بے شک مومن تو وہ ہوتے ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا تذکرہ کیا جاتا ہے وجیلت قلوبهم, تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں. کیا ہے پوری آیت؟ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجیلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, جب اللہ کی آیتیں پڑھی جائے ان کے ایمان میں تر و تازگی آ جاتا ہے, جب اللہ کا ذکر کیا جائے دل پر کپ کپی تاری ہو جائے. یہ ہوتی ہے مومنوں کی صفت. اگر یہ نہیں پیدا ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ دل کے اندر سختی موجود ہے, اور جب تک دل میں سختی برقرار رہے گی اس وقت تک یہی کیفیت رہے گی, اثر کسی چیز کا نہیں ہوگا. اس لیے بھائیو اس وقت بتانا میں یہ چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہر آدمی اپنے دل پر غور کرے اور دیکھے کہ میرے دل کا حال کیا ہے, میرے دل کی سختی کا حال کیا ہے, اس کے اوپر کیوں اللہ کے کلام کا اثر نہیں ہو رہا ہے, حدیث کا اثر کیوں نہیں ہو رہا ہے, نماز کا اثر کیوں نہیں ہو رہا ہے, ذکر کا اثر کیوں نہیں ہو رہا ہے, تلاوت کا یہ اثر کیوں نہیں ہو رہا ہے, زیادہ تم ایمانہ والی کیفیت کیوں نہیں پیدا ہو رہی ہے, وجلت قلوبهم والی بات کیوں نہیں پیدا ہو رہی ہے, گناہ پر گناہ گناہ پر گناہ کرتا کیوں جا رہا ہے, ادھر قرآن پڑھتا ہے اٹھ کر گناہ کرتا ہے, ادھر نماز پڑھتا ہے ادھر بے شرمی کے کام کرتا ہے, ادھر اللہ کا نام لیتا ہے اور ادھر جا کر خرافات میں مبتلا ہو جاتا ہے, ادھر جاتا ہے اور نیکی کا کوئی کام قرآن و حدیث کی باتیں کرتا ہے اور جا کر چھپ چھپ کر گندی حرکتوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے دل کے اندر خدا کا ڈر نہیں پیدا ہوا. وجلت قلوبهم والی بات نہیں آئی, زادتهم ایمانا یہ کیفیت اس کے اندر نہیں پیدا ہوئی, تو پھر آخر قرآن پڑھ کر حدیث پڑھ کر نماز پڑھ کر روزہ رکھ کر ذکر کر کر اور مختلف عبادتیں کر کے یہ حاصل کیا کر رہا ہے؟ معلوم ہوتا ہے کہ دل کی سختی انتہا درجے کو پہنچ گئی, اور ہم لوگ اتنے بے خبر ہیں کہ دلوں کے اندر سختی موجود ہے, گناہ پر گناہ کیے جا رہے ہیں اور گناہوں کے آثار و اثرات ہم اپنی آنکھوں سے مشاہد کر رہے ہیں کہ اللہ نے بارش کو روک رکھا ہے, لوگ تڑپ رہے ہیں پریشان ہیں اور مختلف تدبیروں کی طرف جا رہے ہیں, لیکن یاد رکھو سب سے بڑی تدبیر گناہوں کا چھوڑنا ہے, توبہ اور استغفار. قرآن کریم کے اندر حضرت سیدنا نوح علیہ السلام والسلام کا جملہ اللہ تعالی نے نقل کیا کہ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مالکم لا ترجون للہ وقارا وقد خلقکم اتوارا. عجیب آیتیں,
حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، ذکر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، کیا کہا؟ استغفروا ربکم، اپنے رب کے سامنے جا کر اپنے گناہوں کے لیے استغفار کرو، توبہ کرو، انہ کان غفارا، وہ بہت معاف کرنے والا، بہت بخشش کرنے والا ہے، اسی اللہ کے جناب میں جاؤ، توبہ کرو، استغفروا ربکم انہ کان غفارا۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، تمہارے اوپر خوب بارش برسائے گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور وہ جو ہے تمہاری مدد کرے گا، کیسا؟ بِأَمْوَال، مال دے گا، مال میں اضافہ کر ڈالے گا، اور بچے بڑھا دے گا، کسی کو بچے نہیں ہے، اللہ استغفار کے نتیجے میں بچے بھی عطا کرے۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، تمہارے لیے باغات اور اس کے اندر پھل پھلاریاں پیدا کر دے گا، اور تمہارے لیے چشمے اور نہریں جاری کر دے گا۔ یہ ہے قرآن کریم کے اندر۔ حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ایک آدمی آیا تھا، اس نے آ کر اپنا کچھ دکھڑا سنایا کہ حضرت مجھے پریشانی، بارش نہیں ہو رہی، فلاں نہیں ہو رہا ہے، یہ تکلیف، یہ پریشانی۔ حضرت حسن بصری نے کہا استغفار کرو۔ پھر کوئی اور آدمی آیا، اس نے کہا میرے ہاں اولاد نہیں ہو رہی ہے، انہوں نے کہا استغفار کرو۔ کوئی اور آدمی آیا، اس نے کہا میرے مال کا نقصان ہو رہا ہے، انہوں نے کہا استغفار کرو۔ ایک اور آدمی آیا، اس نے کہا کہ میرے باغات پھلتے پھولتے نہیں ہیں، انہوں نے کہا استغفار کرو۔ ان کے شاگردوں نے کہا کہ حضرت آپ کے پاس کئی لوگ آتے رہتے ہیں، پوچھتے رہتے ہیں، اور آپ ہر ایک چیز کا جواب ایک ہی دیتے ہیں، استغفار کرو، استغفار کرو، استغفار کرو۔ انہوں نے کہا اس لیے کہ دیکھو قرآن کہتا ہے استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہار۔ تو معلوم یہ ہوا کہ استغفار کرنا چاہیے، اپنے گناہوں پر استغفار، لیکن عجیب حال ہے لوگوں کا کہ استغفار تک نہیں کر رہے، گناہ پر گناہ، گناہ پر گناہ کرتے جا رہے، عذاب کے آثار دکھائی دے رہے، بارشوں پر بندش لگی ہوئی ہے، کھیتیاں سوکھتی جا رہی ہیں، چشمے سارے سوکھ گئے، چشمے تو چشمے، بہت سارے علاقوں کی خبر ہے کہ بڑی بڑی نہریں خشک ہو گئی ہیں۔ ایسے صورت کے اندر تو ساری امت کو استغفار میں لگ جانا تھا، گناہوں کو چھوڑ دینا تھا کہ آج سے ایک گناہ نہیں کرے، کوئی برائی نہیں کرے، کوئی کسی پر ظلم نہیں کرے گا، کوئی کسی کا حق نہیں دبائے گا، کوئی گناہ ذاتی نہیں کرے گا اور دوسروں سے متعلق بھی نہیں کرے گا۔ ہر آدمی کو اس سلسلے میں متوجہ ہونا تھا، لیکن ایسا لگتا ہے کوئی احساس ہی نہیں ہو، امت ہر چیز اپنی جگہ پر جا رہی ہے، گناہ جاری ہیں، برائیاں جاری ہیں، غیبتیں جاری ہیں، چغلیاں جاری ہیں، دوسروں کو اذیت پہنچانا جاری ہے، ساری چیزیں بالکل اپنی اپنی جگہ پر جاری ہیں، اور پھر بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ بارش نہیں ہو رہی ہے، بارش نہیں ہو رہی ہے، بارش نہیں ہو رہی ہے۔ بھائیو سب مل کر استغفار کرو، خوب توبہ کرو، استغفار کے معنی ہی ہے توبہ، اللہ کی جناب میں یوں کہنا اے اللہ ہماری مغفرت کر دے، ہم نے جو گناہ کیا اس کو معاف کر دے۔ اس میں پہلے گناہوں کا اعتراف، گناہوں کا اقرار، پھر اس سے بچنے کا وعدہ، اور اللہ تعالیٰ سے معافی کے لیے درخواست اور گزارش، اس کا نام ہے استغفار۔ جب تک یہ نہیں ہوگا
صورت حال نہیں بدلتی. اس لیے ہم سب لوگوں کو استغفار کرنا چاہیے, اور یہ اس وقت میں ہوگا جب دل کے اندر نرمی آتی ہے, آدمی روتا ہے, پلاتا ہے, گڑگڑاتا ہے. جب تک رونا نہیں آیا سمجھو دل سخت ہے. اور اللہ تعالیٰ کو رونا بہت پسند ہے. لوگ صرف یوں ہی مانگتے ہیں, رو کر مانگو, اپنے گناہوں کے اعتراف کے ساتھ مانگو, گڑ گڑا کر مانگو, ضرور اللہ عطا کرتے. مولانا روم ایک واقعہ لکھتے ہیں اپنی کتاب مثنوی شریف میں کہ کسی زمانے میں کوئی اللہ والے تھے, ان کا معمول تھا لوگوں کی امداد کرنا, مدد کرنا. کوئی بھی ان کے پاس آیا اس کی مدد کرتے. لوگ ان کے پاس آتے درخواست کرتے, حضرت مجھے اتنے پیسے چاہیے, مجھے اتنے پیسے چاہیے, دے دیتے. اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا کہ ان کے پاس نہ ہوتے تو دوسرے سے لے کر دے دیتے. اس طرح ایک بار ایسا ہوا کہ کئی لوگوں کو انہوں نے دوسرے لوگوں سے لے کر قرض لے کر ان کی حاجتیں پوری کرنے کے لیے دے دیا اور قرضہ بڑھ گیا. لوگوں نے ان سے مانگنا شروع کیا کہ آپ ہمارا قرضہ ادا کیجیے. تو ان کے پاس تھا نہیں تو وہ انتظار کراتے تھے. ایک بار سارے لوگ آ کر ان کے پاس بیٹھ گئے اور کہنے لگے جب تک آپ ہمارا قرضہ نہیں دیں گے ہم یہاں سے نہیں جائیں گے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی کہ اگر آپ اس کے لیے آ گئے ہیں کہ قرضہ لے کر ہی جانا تو بیٹھ جائے, اللہ دے گا تو دے دوں. خیر ہم بیٹھے رہے, باتیں ہوتی رہی. اتنے میں ایک بچہ کچھ بیچتا ہوا گلی میں جا رہا تھا, حلوہ لے لو, حلوہ لے لو, حلوہ لے لو. وہ بزرگ کہنے لگے بھائی مہمان بیٹھے ہوئے ہیں, حلوہ لا کے کھلاؤ. اپنے خادم سے کہا. وہ خادم گیا باہر, وہ بچے کو بلا کے لایا. حضرت نے پوچھا کہ بھائی کیا ہے؟ کہا کہ میں حلوہ بیچتا ہوں. تو انہوں نے کہا حلوہ تول کر جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں کاٹ کاٹ کے سب کو دے دو. وہ بچہ خوش ہو گیا کہ پورے دن کی مصیبت یہیں پر حل ہو گئی, ورنہ تو پورا دن چکر لگاتا رہتا تھا اس گلی میں, اس گلی میں, اس گلی میں, دھوپ میں. یہ تو بہت اچھا ہوا کہ ایک ہی جگہ پورا حلوہ بک گیا, یہاں سے جاؤں گا خوب کھیلوں گا. اب اس کے بعد سب کو کاٹ کاٹ کے کھلا دیا. حضرت نے کہا بچا ہوا تو کھا لے. تو وہ بھی کھا لیا. سب کھائے تو یہ بچہ کہنے لگا حضرت پیسے دیجئے. انہوں نے کہا پیسے ہوتے تو یہ کیوں بیٹھے ہوتے, پیسے ہوتے تو یہ کیوں بیٹھے ہوتے, تو بھی بیٹھ جا. اب وہ بیچارہ رونے لگا, رونے لگا, رونے لگا. بچہ تھا نا, بہت رویا. اب اس کو سمجھایا جا رہا ہے, کچھ کہا جا رہا ہے, لیکن سمجھتا ہی نہیں. خوب روتا رہا, روتا رہا اور کہتا جا رہا تھا کہ میری ماں مارے گی میں اگر خالی ہاتھ جاؤں گا. اسی پیسے کو لے کر جا کر ماں کو دیتا تو وہ کھانا پکاتی, اب میں کیسے کیا منہ لے کر جاؤں. بہرحال بہت رویا, بہت رویا. اب ادھر رونا جاری تھا, لوگ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے تھے. اتنے میں حضرت کے دروازے پر کسی نے دستک دی. خادم گیا تو کوئی کھڑا ہوا آدمی کہتا ہے ایک ہدیہ لایا ہوں حضرت کے لیے, دے دینا. یہ کہہ کر چلا گیا. وہ اندر گیا, جا کر کھول کر دیکھا, اس کے اندر اشرفیاں تھیں اس زمانے کی. حضرت نے فرمایا کہ گن کے دیکھو کتنی ہے. اب اس کو گنا گیا تو جتنے لوگوں کا قرضہ تھا اتنی اشرفیاں اور حلوے کے پیسے بھی مزید اس کے اندر موجود تھے. حضرت نے سب کو بانٹ دیا, سب خوش خوش لوٹ گئے, بچہ بھی خوش خوش لوٹ گیا. وہ اللہ والے آدمی تھے. جب سب کو بھیج دیا تو بھیجنے کے بعد اللہ کی طرف متوجہ ہو کے بیٹھ گئے, مراقبہ کرنے لگے.
اور اللہ کے جناب میں عرض کرنے لگے کہ اللہ مجھے یقین تھا کہ آپ ضرور دیں گے اور آپ کے سوا دینے والا کوئی نہیں، یہ یقین تو مجھے پہلے سے تھا اور یہ یقین تھا کہ ضرور آپ کی طرف سے مدد ہوگی، اور آپ نے مدد بھی فرمائی، غیب سے آپ نے انتظام کر دیا، میرا سارا قرضہ آپ نے چکا دیا، لیکن اے اللہ اتنی دیر سے آپ نے مدد کی کہ میری رسوائی ہو گئی، یقین تو تھا کہ آپ ضرور مدد کریں گے لیکن اتنی تاخیر سے مدد ہوئی کہ میری رسوائی ہوگی، ایسا کیوں ہوا؟ ان کو الہام ہوا، ارے بندے مانگنے والے تو سب تھے، کوئی رونے والا نہیں، مانگنے والے تو سب تھے لیکن کوئی رونے والا نہیں تھا، یہ بچہ آ گیا رونے والا، تو اس بچے کے رونے کے طفیل میں تمہارا مسئلہ ہم نے حل کر دیا۔ مولانا روم یہ واقعہ لکھ کر بتاتے ہیں کہ اللہ کو رونا بہت پسند ہے، اس لیے جب اللہ سے مانگو تو رو رو کر مانگو، گڑ گڑا کر مانگو، اور توبہ میں استغفار میں تو رونا ہی چاہیے، ہاں اگر کسی کو رونا نہ آئے تو کم از کم رونے کی صورت بنا لو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا فَإِن لَّمْ تَبْكُوا فَتَبَاكُوا، اگر تم رو نہ سکو رونے کی صورت بنا لو، یہ بھی کام کر دے گی، یہ رونے کی صورت بھی کبھی کام بنا دیتی ہے۔ ایک بزرگ کی بات یاد آئی، انہوں نے کہا رونا بہت قیمتی ہے، رونا بہت عظیم ہے، اس لیے کہ جب بچہ آتا ہے دنیا میں تو روتے روتے آتا ہے، بہت دنوں تک سوائے رونے کے اسے کچھ پتا نہیں، بھوک لگی رونا، پیاس لگی رونا، نیند آئی رونا، پیشاب آیا رونا، درد ہوا رونا، وہ کچھ اور نہیں بولتا صرف روتا ہے۔ ماں سمجھ لیتی ہے بچے کو بھوک لگ رہی ہے، بچے کو سلانا ہے، بچے کو صاف کرنا ہے، بچے کو کہیں درد ہو رہا ہے، یہ سب چیزیں۔ انہوں نے کہا اللہ نے جب ہم کو دنیا میں بھیجا تو ہنسنا سکھا کے نہیں رونا سکھا کے بھیجا، جب دنیا میں ہم کو بھیجا ہنسنا سکھا کے نہیں رونا سکھا کے بھیجا ہے، اسے اس رونے کو سیکھ کے برقرار رکھو، جب تمہیں ضرورت پڑے اللہ کی جناب میں رو، تمہارا مسئلہ حل ہو جائے۔ لیکن رونا ہی چھوڑ دیا لوگوں نے، بلکہ بھائی حقیقت یہ ہے کہ دلوں کی سختی کا یہ عالم کے دعا ہی چھوڑ دی، دعا ہی نہیں کرتے، گویا یوں بولنا چاہتے ہیں اللہ کو تو دینا ہو تو دے، نہیں دینا ہو تو نہ دے، ہم کو کیا ہے، دیا تو ٹھیک نہیں دیا تو ٹھیک۔ حالانکہ مومن بندے کی شان یہ ہے، بلکہ ہر بندے کی شان یہ ہے کہ وہ اللہ سے گڑ گڑائے، مانگے اپنی ہر حاجت، اپنی ہر ضرورت۔ اس لیے بھائیو ہمارا سب سے پہلا کام، یہ آج ہماری رمضان کے بعد کی مجلس کا افتتاح ہے، اس لیے میں نے اس ٹاپک کی طرف آپ کو متوجہ کیا کہ سب سے پہلے اپنی کھیتی کو نرم کر لو، کھیتی اگر نرم نہیں ہے تو آپ کو قرآن بھی سنائیں کوئی اثر نہیں، حدیث سنائیں کوئی اثر نہیں، صحابہ کی بات سنائیں کوئی اثر نہیں، نبی کی سیرت سنائیں تو کوئی اثر نہیں، اس لیے کہ زمین ہماری نرم نہیں، اسے سب سے پہلا کام ہے زمین کو نرم کرنا۔ زمین نرم ہو جائے گی تو جو جو باتیں آتی رہیں گی وہ باتیں قبول کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے گی، اور جب وہ اندر چلی جائے گی تو جیسے کہ حدیث نے بتایا پھل و پھول آنا شروع ہوتے ہیں، نیکیوں کے جذبات آتے ہیں، تقویٰ و طہارت پیدا ہوتا ہے، اللہ کا خوف آ جاتا ہے،
اللہ کی محبت آ جاتی ہے، اللہ کا عشق آ جاتا ہے، نبی سے عشق آ جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے نیکیاں اس کے لیے آسان ہو جاتی ہیں، اللہ کا خوف پیدا ہو جاتا ہے، اور خوف کی وجہ سے گناہ مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ کا عشق آئے گا، نیکی آسان ہوگی، اور اللہ کا خوف آئے گا، گناہ مشکل بن جائے گا۔ خوف کی وجہ سے آدمی گناہ کر نہ پائے، کرنا چاہے تو بھی نہ کرے، اسی لیے خوف بہت اہم چیز، اور اللہ کا عشق و محبت اہم چیز، یہ ہے جو ہم سب کو سب سے پہلا کام کرنا ہے۔ اب رہا یہ سوال کہ زمین کو نرم کیسا کرنا، یہ ایک ٹاپک ہے جو انشاءاللہ پھر اگلے ہفتے عرض کروں گا کہ زمین کو، اپنے دل کو نرم کرنے کی کیا سبیل ہے، کیا طریقہ ہے، اس طریقے کو اگر اختیار کیا جائے تو انشاءاللہ رفتہ رفتہ دل کے اندر کی سختی دور ہوگی اور نرمی پیدا ہوگی، اور پھر اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں، دین کی باتیں دل کے اندر اثر کرتی جائے گی، اور اس کے بہترین نتائج، بہترین ثمرات پیدا ہوتے چلے جائیں گے، ہمارا حال جو بے حال ہے وہ باحال بن جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت اور توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد مبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا۔ ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔